يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Follow.
مرتبا ہے کیا ان کا صلی اللہ علیہ وسلم مرتبا ہے کیا ان کا کیا مقام ہے ان کا مرتبا ہے کیا ان کا کیا مقام ہے ان کا کیا مقام ہے ان کا ہے جہاں Thank you.